Yeah.
Hey,
कृपा दुनिया वो जिसका एक इशारा है, कृपा दुनिया वो जिसका अमर है, हमरे खुदाए शेर खुदा, वो जिसका अमर है, हमरे खुदाए शेर खुदा, वो जिसका दस्त है मैराज शाहे जूदो सहा, वो जिसका दस्त है मैराज शाहे जूदो सहा, वो जिसके जहन से आती है सौते रखते होगा, वो जिसके जहन से आती है सौते रखते होगा, बहन देखेगा वो जिसके दमन से आती है सौते रखते होगा, ये वो अली है जो हमरा से किरदार भी है, ये वो अली है जो हमरा से किरदार भी है, कहीं खुदा है कहीं ये खुदा से आप भी है, कहीं खुदा है कहीं ये खुदा से आप भी है, खुदा है कहीं ये खुदा से आ है, तो ये इख्तियारे खुदाई का मुस्तर है कहीं बनने का, कि ये इख्तियारे खुदाई का मुस्तर है कहीं, मगर हाँ रहे इबादत में हाथ गुजर है कहीं, ये आसमान बुलंदी पे राह हवा है कहीं, ये आसमान की बुलंदी पे राह हवा है कहीं, मगर जमीन के गोशे में बेजरत है कहीं, मगर जमीन के गोशे में बेजरत है कहीं, ये क्या है क्या है नहीं इस तहत से रुकते हैं, ये क्या है क्या है नहीं इस तहत से रुकते हैं, चलो अली के फजाइल अली से सुनते हैं, चलो अली के फजाइल अली से सुनते हैं, मौला के बारे में बयान करने लगे हैं, चलो अली के फजाइल अली से सुनते हैं, खुदा के वस्त का दर्जा हूं मैं अली हूं अली, खुदा के वस्त का दर्जा हूं मैं अली हूं अली, मैं नफ्से तुमका सराबा हूं मैं अली हूं अली, खुदा के नूर का जलवा हूँ मैं अली हूँ अली, न सिर्फ देखे मैं बंदा हूँ मैं अली हूँ अली, न सिर्फ देखे मैं बंदा हूँ मैं अली हूँ अली, वो मेरा नूर था आदम को जिसका सजदा था, शेर देखेगा ये वो मेरा नूर था आदम को जिसका सजदा था, मुझी से दूर पे मूसा के रुख पे पड़ता था, वो मेरा नूर था आदम को जिसका सजदा था, मुझी से दूर पे मूसा के रुख का पड़ा था, तो कभी मैं आया बंदर की शक्ल में आया, कभी मैं आया बंदर की शक्ल में आया, कभी अलम में अपना शहाब दिखलाया, कभी तो सूरह रहमान बन के फरमाया, कभी बलद की आयात में सिमट आया, कभी बलद की आयात में सिमट आया, कभी मैं आया रब्बी की शान होता हूँ, कभी मैं आए रब्बी की शान होता हूँ, कभी मैं पूरा मुजस्सम कुरान होता हूँ, कभी मैं आए रब्बी की शान होता हूँ, कभी मैं पूरा मुजस्सम कुरान होता हूँ, ये मेरी जुम्मशे अबरू है कायनात अदम, ये मेरी जुम्मशे अबरू है कायनात अदम, मेरे नूर के जलवे हैं हर जगह पे हम, मेरे ही बात बनाते हैं खुदाए आदम, मेरे लिए ही तो कुरान में है लफ्ज़े हम, मेरे लिए ही तो कुरान में है लफ्ज़े हम, वो मैं ही तो हूँ जो हर वक्त के प्रिया में मिला, वो मैं ही तो हूँ जो हर वक्त के प्रिया में मिला, वसे हिजाब में मेरा दिल मुस्तफा में मिला, वो मैं ही तो हूँ जो हर वक्त के प्रिया में मिला, वसे हिजाब में मेरा दिल मुस्तफा में मिला, आखिरी बंद और सहमत तमाम, वसे हिजाब मैं मेरा दिल मुस्तफा में मिला, तो मैं को हिजूर पे मूसा से नूर बन के मिला, बन देखेगा ये मैं को हिजूर पे मूसा से नूर बन के मिला, कभी मैं हजरत ईसा पे मौत जाए गिरा, कभी मैं आके बड़ा नीम में गुलिस्तान था, अरे कभी तो नूर की कश्ती का हूँ मैं रहा हनुमा, कह देखेगा मैं को हिजूर पे मूसा से नूर बन के मिला, कभी मैं हजरत ईसा पे मौत जाए गिरा, कभी मैं आके बड़ा नीम में गुलिस्तान था, कभी तो नूर की कश्ती का हूँ मैं रहा हनुमा, सदाए रखते मैं यूनुस की जान बचाता हूँ, सदाए रखते मैं यूनुस की जान बचाता हूँ, पर शक्ल नादे अली मुस्तफा पे आता है।
مگر یہ کہ آنے والا
उसकी बारगाह में कल्पे शरीर लेकर आया हो। आपके सुनने का ढंग ही कुछ और है। रविवार सुनने वालों को नजर पद से महसूस रखे। मैं कह रहे यौन मना के लिए करो, मान हम वाला बनू ना मान खाए ना देखे फायदा नहीं। एक लाओ ना बाबा हो तब चली जाओ तब के वो अल्लाह की बारगाह में कल के शरीर लेकर आए। इसके पास एक तंदुरुस्ती और अगर आपने इस हालत में छुपे हुए इस चेहरे पर तो इस चेहरे के बोझ को उठा लिया तो बस आज की तकलीफ के हर व्यक्ति में उसमें सिर्फ आप ही है। सर उठाइएगा। अब सूरह स्वाफात पहला हमारा सूरह शोरा था। अब देखिए सूरह स्वाफात अल्लाह कह रहे कल्प शरीर किसके पास था। खबर जो आयत कह रही है मौलवी नहीं रिवायत नहीं आयत कह रही है एक नाव मेरी सी आती ही लाई बनाओ ही तो पीछे बैठे हुए हैं वो भी खाली कर रहा लोग सिया से ही है क्योंकि कुरान आपका तारुफ करा रहा है। अल्लाह कह रहे एक नाव
अच्छा चलो एक फैसला तो और कर दिया, फखरों भी राजी था, आप तो राजी है ना मुझे جانے والے شیعہ ہی ہوتے اچھا کس کے شیعہ تھے یاد ہے میں پہلے چھوڑا چھوڑا بس ایک بس جلدی جلدی آ کے گھوڑیوں میں مار کر اجازت ہے وہ یہی جناب ابراہیم نے مولوی کا نہیں اندازہ گھر بنایا تھا اب اگر آپ خاموشی میں سونے کے بعد تفصیل سے سنا دوں گا میں کچھ یاد کروں جب مولوی کا نہیں خبر بھی اللہ کا گھر بنایا تھا تو آسمان کی بندے بھی کہہ رہا تھا ابھی بولے کہ نکل رہا وہ سبھی آسان سے پالنے والے تیرا گھر بنایا ہے ستر مسجدیں بنائی ہیں علامہ اور رابطی نکھائی کے آوازے کو بتائی ابراہیم تیرا گھر ہی بنایا ہے نا समझ में आ गया।
غسل کرنے کی بات لیکن اپنے آپ نے خود جوڑ دیا بلال نے کروانے کا سوال کر لیا یہ کون سی ہے جسے سونے شیا کا پیٹ بھرنے کا سوال اس سے بھی زیادہ تھا میں نے کسی مولوی کا تو تھوڑی بنایا تھا میرا گھر بنایا تھا گھر ہی تو بنایا تھا وہ ہمارے اپنے آنے کے پالنے والے چہرے نہیں تھا لیکن پھر بھی ایک بار سناؤں یا دکھاؤ تو کیا ہی کہتے ہیں یہ جتنے مچھلی ہیں نا یہ طرح سوچے مالک کہتے ہیں وہ اپنے چہرے کا بھی دادا تھا ہر بار نور درمیان نور اور نور کے چاروں طرف اللہ تعالیٰ انگنت لامحدود چہرے جب وہ سب نور کے تمام پہ آئے تمام پہ ہے وہ بیٹا کھانا چاہے والا
سورہ صافات، ریکھا والا بول سورہ تیر، کشیوں کی یہ آنا بہت پسند ہے، کسے کوئی جس کا آدھی نمونہ ہو جنت میں جب یہ لوگ پہنچیں گے تو انہیں ایسا جام پیش کیا جائے گا جس میں کافور کی آمیزش ہوگی۔ اتنا امتیازی سلوک کیوں ہو رہا ہے؟ کابل کی آدمی سے سارے جام نے کیوں بتایا؟ مجھے شیوا ہے نا، مجھے ان کی ایک ادا بہت پسند ہے۔ کون سی؟ یوں فو نہ پھر نظر، یہ نظریں مان مان کے پوری کیا کرتے تھے۔ جیسے جناب بندے کی بازار میں بتانا کون مریا جو بدول ہے، کس کی ماں ہے؟ عیسیٰ کی۔ کون عیسیٰ؟ جو نمونہ ہے، کس کا؟ آدم کا۔ تو میں تو دیکھیں، میں تو کوشش کر رہا ہوں کہ پہلے اتنی پتنی کی تشریح کر رہا ہوں، سمجھو ہے تو ہے نا۔ اب وہ کیا نام ہے جلال کر کے بات ہننا، جناب ہننا اور آپ بہت ماننا جناب تو نام سورت کا نام ہی وہ ہے جس کے بغیر قرآن مکمل نہیں ہوتا، میرا بیان کیسے مکمل ہوگا؟ نام ہے سورہ آل ہجرا۔ رب
بیئے نظر تو میں ابھی عبد اللہ الحسین ماں بدل و تذرا پاندے والے آئے میرے اللہ میرے جس پر کی تصویر علی کی تصویر بن چکی ہے اسے میں نے حسین کی نظر تک سلام الله عليه وعلى آله وصحبه.
آیا تو نہیں کرو تسبیحاتم من تصاویر السحر لاما صاحب آپ سے بتا مجھے مل گئی کیونکہ آپ کو ترجمے کی ضرورت نہیں اس سے بہتر عبادتوں پر عبور رکھتے ہیں تجزیہ ترکیب آپ کو ملکہ واسطہ ہے یہ اس سے کہیں زیادہ ملکہ حاصل ہے لیکن وہ جو کہتے ہیں ترجمے سے کہ خبردار اس ہستی کو کبھی معمولی ہستی نہ سمجھنا کیونکہ یہ صرف مستور نہیں یہ فاطمہ زہرا کی تسبیحوں میں سے ایک تسبیح ہے اوپر کو قبول کر رہا ہوں لیکن اب میں گزارش کر رہا ہوں کہ تھوڑا سا آپ کو اوپر آ رہا ہوں اجازت ہے ہمت ہے حوصلہ ہے کہہ رہے اس مشہور نہ سمجھا یہ فاطمہ زہرا کی تصویروں میں سے ایک تصویر کبھی سوچا تصویر ہے صرف مشہور نہیں تصویر بتاؤں اس سانس میں سے پتا نہیں جب عالمِ ذرِ اول میں حجابِ ذات کے اندر صاحبِ ذات نے کہا کہ اس کی تسبیح کی جائے میری تصویر کی جا رہی ہے تو سب سے پہلے تصویر کس نے کی میرے سنی دوستو محمد مصطفیٰ نے بتاتے ہیں کیا فکر تھا سبحان اللہ نہیں آپ نہیں سمجھ رہے بات نہ جا رہی کیا کہا رسول کہہ رہے ہیں ایک آتا تھا تو آپ ہی کہہ سکتے ہیں کیا کہا سبحان اللہ جیسے ہی رسول نے سبحان اللہ کہا بلا فاصل کسی بلا فاصل نے کہا خوش ہو جاؤ تو میں قربان ہو جاؤں جب ابھی کے نام پہ جن کی روحیں بدل جاتی ہے سبحان اللہ جیسے ہی مصطفیٰ نے کہا بلا فاصل کسی بچوں بلا فاصل نے کہا الحمدللہ اور اس کے بعد سناؤ میرے اور تمہارے مولانا حسن نے تحریر کی صدا بدل دی لا الہ الا اللہ اور ابھی بھی اگر کوئی نہیں پہنچا تو آخر میں سلطان کرملا نے آواز دی اللہ اکبر تحمل سے ایک منٹ اس نے کہا سبحان صرف جو آگے بیٹھے ہوں گے رسول ہیں یا پھر محمد ہے سب سے پہلے کس نے کہا سبحان رسول الحمد للہ کس نے کہا ابھی تحریر کس نے بدل کی لا الہ الا اللہ حسن ابن علی اللہ اکبر کس نے کہا یہ نام تو دربار حسینی میں مل کے لینا چاہیے تھا اللہ اکبر کس نے کہا حسین نے آواز سے قدرت آئی میرے حبیب میں تمہارا شکر گزار ہوں دکانوں سے نہیں ہوگا اللہ سبحانہ کو شکریہ نہیں ادا کر سکتا روٹیاں دینے میں اس کی قمیضوں کے شکریہ ادا ہو تو پھر کاموں کی وجہ سے اللہ حبیب کا شکریہ نہیں ادا میں تمہارا شکر گزار ہوں کہ تم نے اپنی زبان سے جو میری زبان بے زبانی میں جا رہی تھی ادا کر دیا کیا تھا سبحان اللہ میں تمہارا شکر گزار ہوں میرے ابھی میں تمہارا بھی کمزور ہوں حسن جو خدا کے ہوا کے جھونکے کی طرح کہتے بولا گیا مجھے تھوڑا اس کو نہیں سمجھ لگے گی کہ ہوا کیا ہو اس کے ساتھ کہتے ہیں حسن کا بھی شکر گزار ہوں کہ اس نے لا الہ الا اللہ کہا لیکن اب اللہ کہہ رہا ہے لیکن جان کے کہیں گے یہ حسین کے میں نے ابھی بھی نہیں سمجھے کیا کہنے کے حسین کے کہ اس نے میری تصویر الگ سروجب شام سے کی ہے رسول کہتے ہیں پالنے والے اللہ پاک نے کہا جب حسن نے تحریر کی تو لا الہ الا پہلے کہا اللہ پاک نے کہا لیکن کیا کہتے ہیں میرے حسین کے جس نے اللہ پہلے کہا اور تکبیر بعد میں اور میرے حبیب مجھے تیرے نواسے کی یہ عطا اتنی پسند آئی
کیونکہ میں نے زمین پر عبادت تیرے ذریعے ہی نافذ کرا دی ہے. ہاں میرا حکم ہے کہ جب تک کوئی اللہ اکبر نہ کہے نہ عبادت شروع ہوگی. نہ عبادت شروع ہوا. اب کہیں نہیں جاتے ہیں ہم آپ ادھر ہی ہیں. ٹھیک ہے نہ شروع اللہ اکبر کے بغیر ہوتی ہے, یعنی شروع میں بھی اللہ ہوا تھا آخر میں بھی اللہ ہوا تھا. نہیں سمجھ میں آ رہا. آپ شروع کی بات دیکھو, سب سے پہلے سبحان اللہ کس نے کہا؟ تو سبحان اللہ کے پردے کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں رسول. میں نے کیا کہا ہے, کیا کہا جائے؟ اللہ جانے کن فروغ سے گزر جاتا ہے, دلوں میں کیوں نہیں ہوتا تھا. الحمدللہ کی حقیقت کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں علی, کیونکہ موجد ہیں اس قدمے کے ایجاد انہوں نے کیا ہے. سب سے پہلے انہوں نے کہا لا الہ الا اللہ, سب سے پہلے حسن نے کہا. اب سر اٹھانا لگایا نہ جانا کیسے ہے تسبیح اول مریض. اب چونکہ اللہ اکبر کی حقیقت کے پردے میں چھپا ہوا ہے حسین, اسی لیے تو جناب سیدہ نے 34 دفعہ اللہ اکبر کہہ کے عباس کی عمر کا حساب نکال دیا. امام بھی تھے.
چاہیے پھر کبھی چاہیے، مگر اشارہ کر دیا میں جاؤ ابھی منصب تلاش کرو گے کائنات کی سانسیں کم پڑ جائیں گی، ابھی کے منصب ختم نہیں ہوں گے۔ دو چار میرے ساتھ ہیں، جتنے کی ضرورت ہے اتنے کا ضرور رکھے، پادری سلام کو اپنے جیسے اماموں کی امامتوں میں منتقل کرنا ہوگا۔ میں تو کہہ گیا ہوں مجمع رہ گیا ہوں، سلام ظاہر بھی کرنا اور وہی سلام اپنے جیسے، نہیں تم تھک گئے ہو، اپنے جیسے باقی اماموں کی امامتوں میں تقسیم بھی کرنا ہو۔ کیا بندہ سوچنا ضرور کہ وہ علی تو انداز کا جلال اپنے جیسے باقی اماموں کو عطا کر سکتا ہے، بے شہمت مون بھی وہ مجھے تو روٹیاں بھی عطا نہیں کرتا۔ مولا کی ولادت کے بارے میں پوچھ رہا اور مولا اس کو آ کے اطمینان کا ہر سوال کے کہہ رہے ہیں
لن تفيدك لن تفيدك ببلاويتي ان لم تكن تعمل ببلاويت علي بن ابي طالب. اللہ کرے گا تو ساتھ دے رہے ہو تو میں ترجمہ سمجھ میں آ گیا ہوں. اس نے پوچھا تھا ان کی جنایت کے متعلق, کیونکہ میرے مولا بسر آگے کہتے ہیں میری جنایت بھی تیرے کسی کام کی نہیں اگر تم نے علی کی جنایت پر فیصلہ کیا. کبھی کمی نہ ہو, تمہیں ہیت میں خوشی ملتی ہے تو خوش ہو کے ہیت بنا,
لیے یاد رکھنا، عید چھوٹی ہو یا بڑی، گھر زینب ہی کا اوپر تھا۔ حضرت سبحان اللہ، یعنی آپ کو کیسے سبھی بول کے مجھے آپ سے کتنی محبت ہے۔ دو ہیرے ہیں نا حسن، چھوٹی بڑی، ایک جو میرے سارا سن دو ہیرے، اس سے زیادہ سارا سارا کم سے کم میرے پاس چلے، اور اگر بات کو شروع ہو جائے تو اپنی ہائی ضرور الگ کرنا، مجھے تو نظر نہیں آئے تمہاری ہائی ضرور پوچھنا چھوڑا جاتا، بس اتنی گزارش ہے آج آپ کو، یہ گزارش ہے۔ بس دو ہی تو عید ہیں، ایک چھوٹی عید ہے ایک بڑی عید ہے، ایک وہ عید ہے جس میں زینب باپ کا ماتم کرتی رہے، اور ایک وہ عید ہے جس میں زینب کو سلیم کی جوڑی کا ماتم کرتی رہے۔ جو خاموش رہ گئے انہیں شاید یاد نہیں آیا، یاد ہے تمہاری اور میری آلیا بی بی جب دس محرم کے بعد کئی بھی بھاگ کر ہاتھوں میں رکھا تھی، کوفے کے بڑے دروازے کے قریب پہنچی، سر جھکائے خراما خراما، لوٹے ہوئے قیدیوں کا قافلہ جا رہا تھا تو کسی نے آواز دی تھی کوفے کی فضاؤں میں، السلام علیکم یا بنت امیر المؤمنین۔ بس یہ فکر سننے تھے، ایک مرتبہ زینب عالیہ نے اماں فضا کا چانہ ہلایا، چانہ ہلا کے کہتی اماں فضا دعا کرو یہ زمین پھٹ جائے، پھر نے آ رہی ہے، کسی نے ہمیں پہچان لیا ہے۔ فضا کہتی ہے ذرا میری آنکھ آدھی بھگاؤ نہیں، آواز دینے والا کوئی غیر نہیں، ذرا اپنا سر کو اٹھاؤ۔ اب جب زینب عالیہ نے اپنی نگاہوں کو بنا دیا تو کوفے کی کاروں نے مارا پر اس نے بچا ہوا سر، اور سلام علیکم انیس رمضان گزر گئی، حالت خش میں ہے علی، ایک مرتبہ خود سے اٹھنے کی کوشش کی، پاس کیا پیغام ہے، تو میں نے
میرے بابا آلیہ نے فرمایا ہے کہ اگر بابا کو گھر لانے میں دیر ہوئی نا تو میں وعدہ کرتی ہوں میں گھر چھوڑ کر مسجد کے شہر میں آ جا علی والا. شروع کیا سلام کے کہتے ہیں اٹھا مسجد کو جاؤ کر جاؤ. یہ اس کا تابوت ہے جس کے ماتھے سے لہو زینب اپنے ہاتھوں سے صاف کرتی رہی. ہائے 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 اللہ کا معلم لو جب جنازے آتے ہیں تو دو قسم کے لوگ آتے ہیں. دو قسم کے ایک وہ تو قریبی ہوتے ہیں کاش کے لوگ سمجھ گئے ہوتے ہیں ایک وہ جو دور دراز کے رشتے دار ہو گئے. آج تو ہمیں ثبوت دینا ہے جب امیر کا جنازہ آئے گا نا تو اگر جو باہر سے آتے ہیں وہ ہر شخص کو انگلی اٹھا اٹھا کے نہیں پوچھتے یہ کون ہے یہ کون ہے. جو سب سے زیادہ چیخ کے رو رہا ہوتا ہے نا ارے آپ اپنی ہاتھ بلند کرو کہ شکایت جگہ تک کرو گے. جو سب سے زیادہ مارے مار کے رونا ہوتا غیر اس کی طرف اشارہ کرتے کہتے یہ مرنے والے کا کیا لگتا تھا. بیویوں نے پردہ کیا چاروں طرف علی کے بیٹے سامنے رسیوں میں جکڑا ہوا وہ پہلے نے جس پر خدا کی لعنت ہو عبد الرحمان ابن ملجم وائے ہو تجھ پر تو نے علی کی بچیوں کو یقین کر دیا. سوال کیا میں نے تم جانو تابو جانو تو جو ہے اور میرے مولا حضرت رشید 18 بیٹے ہیں علی کے سامنے. علی کے حضرت رشید سے جب اپنی آنکھیں کھولی نا جانتے ہو سب سے پہلے علی کی نگاہوں نے پیچھے ڈھونڈا بس جس پر نظریں روکی اسے کہتے ہیں عمل فضل لاپا. بس آدمی ہم کبھی سے زیادہ برداشت بھی نہیں کر سکتے. سامنے رسیوں میں جب کڑا کے بولیے تائیں جانے پہ عمل فضل لاپا آنکھوں میں خون ہے تلوار نیام سے باہر ہے علی عباس کی آنکھیں علی کے ہونٹوں پہ جمی ہوئی ہے. مجھے معاف کیجیے ابھی بھی جو آنسو نہیں باہر سکا ہوں. میرے مولا نے ابن ملجم کی طرف نگاہ ہوتا اب علی گلی آنکھیں اپنے قاتل کی آنکھوں میں آنکھیں بات کر کے ابن ملجم میرے ایک سوال کا جواب دیجیے. جواب نہیں دے سکتا
मौला ने महसूस किया शायद प्यासा है। हाय तुम्हें कितनी मारिफत है अपने इमाम की कभी भी की। अब मुझे नहीं मालूम मैं अंदर किसी कर पा रहा हूं या नहीं कर पा रहा, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं। सामने कितने होते अली सवाल पूछना चाहा, हालांकि होश है जवाब नहीं दे सका, परेशान है जिसे कदम करना चाहा उसी के सामने जगड़ा हुआ सवाल है, लेकिन जानता है अली जैसा करीब की कायनात में दूसरा नहीं है, बस इसी हौसले के साथ खड़ा हुआ है। अब अली ने एक मतलब अपने 18 के 18 बेटों पर निगाह की, जानते हो पास से तलवार को नया से क्यों बाहर निकाला था, तो क्या पास को यकीन था अली सबसे पहले मुझे हुक्म देंगे कि मेरे मुल्जिम का सर बात क्या है क्या तलवार में माता करो ना अगर तुम्हें बहुत से काम नहीं लेगा तो अली सबसे पहले मुझे कहेंगे सरकार के कर्तव्य में थे लेकिन अल्लाह जाने अली ने पास से कौन से ध्यान लेना था कैसे अली ने कहा था पास से तलवार बाहर निकाली सफावा हुक्म दे अली तलाक के कहते अब्बास मेरे खाते में सरकार करती है
Okay.
حضرات مولین بعد نماز فجر